अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा व अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बाद। इस तलबा और तालिबात, मैं अब्दुल माबूद सलफ़ी आप सबको आई प्लस के मदरसे में खुश आमदीद कहता हूँ। तहे दिल से आप सबका खैर मक़दम है। आप लोग फ़ारसी ज़बान व अदब की किताब गुलज़ारे दबिस्तां पढ़ रहे हैं। इस किताब का सबक मदरसा और मकतब की गुफ्तगू चल रहा है। पिछले सबक में आपने इसका तर्जमा पढ़ा था, लेकिन आखिर के कुछ पैराग्राफ बाकी रह गए थे, जिनका तर्जमा इंशाअल्लाह हम आज करेंगे। आपकी किताब का सफ़ा जिसे आपको पढ़ना है वो बोर्ड पर मौजूद है। मैं वहाँ चल रहा हूँ। आपको चाहिए कि आप बोर्ड पर तवज्जो दें। जो कुछ आपको तर्जमा बताया जाए उसे गौर से सुनें और समझें। देखिए, 10 नंबर का पैराग्राफ है, यहाँ से शुरू होता है। इसका पहला जुमला है, कागज़ आहार न दारद। देखिए, इसमें कागज़ का तर्जमा कागज़ ही है और आहार जो है ये चिकनाई है। जो कागज़ की पालिश होती है उसको आहार फ़ारसी में कहते हैं। उर्दू में उसे मावा भी कहा जाता है। तो आहार के माने चिकनाई या पॉलिश, नदारत के माने नहीं रखता है। इस जुमले का तर्जुमा है कि कागज़ चिकनाई नहीं रखता है, कागज़ चिकना नहीं है। आगे है मुरक्कब रा मी कशद। मुरक्कब के माने होता है रोशनाई, रा माने को, और मी कशद के माने खींचता है। मुरक्कब रा मी कशद, इसका तर्जुमा है रोशनाई खींचता है। बाबीनेद, बाबीनेद तुम लोग देखो। बाबीनेद का माना तुम लोग देखो। मुरक्कबे माँ, मुरक्कबे माँ चे कद्र रोशन अस्त। मुरक्कब के माने रोशनाई और माँ के माने हमारा, हम सब का। यहाँ पे ये मुरक्कब मुज़ाफ है माँ की तरफ। मुरक्कबे माँ के माने हमारी रोशनाई। चे कद्र के माने कितनी, रोशन के माने चमकीली, अस्त माने है। यहाँ से तर्जुमा होगा बाबीनेद मुरक्कबे माँ चे कद्र रोशन अस्त। देखो हमारी रोशनाई कितनी चमकीली है। आगे है दवाते शुमा आबगी अस्त। दवात के माने दवात, शुमा माने तुम सब की, तुम्हारी, तुम्हारा, आबगी के माने पनियाली, यानी पानी ज़्यादा मिला, अस्त माने है। दवाते शुमा, ये दवात को शुमा की तरफ मुज़ाफ किया गया है। दवाते शुमा माने तुम्हारी दवात। दवाते शुमा आबगी अस्त, तुम्हारी दवात पनियाली है। आगे है हमी सफ़ारा की ख़ानदई नकल बरदार। हमी के माने यही, सफ़ा के माने सफ़ा, रा माने को, जो कि ख़ानदई तूने पढ़ा है। नकल बरदार, नकल के माने नकल, बरदार माने कर उठा। बरदार माने उठा, नकल बरदार के माने नकल कर। हमी सफ़ारा की ख़ानदई नकल बरदार, यही सफ़ा इसको कि तूने पढ़ा है, नकल कर। आगे है ई तिफलरा चेरा शल्लाक मी कुनंद। ई माने ये, तिफल माने बच्चा, रा माने को, चेरा माने क्यों, शल्लाक माने घूसा, थप्पड़, तमाचा, और मी कुनंद माने वो सब लोग करते हैं। यहाँ मुराद है मारते हैं या मार रहे हैं। ई तिफलरा चेरा शल्लाक मी कुनंद, इसका तर्जुमा है कि
اس بچے کو وہ سب لوگ کیوں گھونسا مار رہے ہیں؟ آگے ہے البتہ خطائے سرزدہ باشد، البتہ کے معنی ضرور، خطائے معنی کوئی خطا، کوئی غلطی، کوئی جرم، سرزدہ باشد اس سے سرزد ہوا ہوگا، یعنی اس نے کیا ہوگا۔ ترجمہ ہے ضرور اس نے کوئی خطا کی ہوگی یا ضرور اس نے کوئی غلطی کیا ہوگا۔ آگے ہے درس خودش رواں نہ کردہ باشد، درس کے معنی سبق، خودش کے معنی اپنا، خودش کے معنی اپنا، رواں معنی یاد، نہ کردہ باشد معنی نہیں کیا ہوگا۔ درس خودش رواں نہ باشد اس کا ترجمہ ہے کہ اس نے اپنا سبق یاد نہیں کیا ہوگا۔ آگے کا جملہ ہے از ہمی است کی زیر چوبش می کسند، از ہمی است، از معنی سے، ہمی معنی یہی، است معنی ہے کہ معنی کہ زیر چوبش ڈنڈا سے، می کسند مار رہے ہیں، چھڑی سے مار رہے ہیں۔ چوب کے معنی لکڑی ہوتا ہے، یہاں چھڑی مراد ہے۔ کہہ رہے ہیں کہ از ہمی است کی زیر چوبش می کسند، یہی وجہ ہے کہ اس کو چھڑی سے مار رہے ہیں۔ احمد کجا، دیکھیے پہلے احمد کو مخاطب کیا گیا ہے، پھر سوال پوچھا گیا ہے۔ احمد کجا، احمد کہاں، احمد کہاں، یعنی کہاں جا رہے ہو؟ وہ جواب دیتا ہے کہ باگزار کی ہنوز فرصت بازی ندارم، باگزار کے معنی تم لوگ چھوڑو، کی معنی کیوں کی، ہنوز معنی ابھی، فرصت معنی موقع، بازی معنی کھیل، ندارم میں نہیں رکھتا ہوں۔ اس کا ترجمہ ہوگا کہ تم لوگ چھوڑو کیونکہ میں ابھی کھیلنے کا موقع، کھیلنے کی فرصت نہیں رکھتا ہوں۔ احمد ساعت ہم بخانہ نمی ماند، یہ پورا جملہ یہاں تک ہے۔ احمد ساعت ہم بخانہ نمی ماند، احمد معنی احمد، ساعت کے معنی ایک گھنٹہ، ہم کے معنی بھی، بخانہ معنی گھر میں، نمی ماند کے معنی نہیں رہتا ہے۔ احمد ساعت ہم بخانہ نمی ماند اس کا ترجمہ ہے کہ احمد ایک گھنٹہ بھی گھر میں نہیں رہتا ہے۔ آگے کا جملہ ہے کجا می رود، کجا کے معنی کہاں، می رود کے معنی جاتا ہے۔ کجا می رود وہ کہاں جاتا ہے، کجا می رود وہ کہاں جاتا ہے۔ کہہ رہے ہیں کہ خبر ندارم، مجھے خبر نہیں ہے یا میں خبر نہیں رکھتا ہوں۔ پیراگراف نمبر 11، اس پیراگراف کا پہلا جملہ ہے بخاں، ای لفظ بخاں اینچے لفظ است، بخاں اینچے لفظ است۔ دیکھیے بخاں کا معنی ہے تو پڑھ، یہ فعل امر کا واحد حاضر غائب کا صیغہ ہے۔ این کے معنی یہ، اس میں اشارہ، چے معنی کیا، استفہامیہ لفظ ہے، یہ حرف ہے، یہ لفظ کے معنی لفظ، است معنی ہے۔ بخاں اینچے لفظ است اس کا ترجمہ ہے پڑھو یہ کیا لفظ ہے، پڑھو یہ کیا لفظ ہے۔ ہجا کردہ بگو، ہجا کردہ بگو، ہجا کے معنی ہجا، کردہ معنی کر کے، بگو معنی کہو۔ ہجا کردہ بگو کا معنی ہے ہجا کر کے پڑھو یا ہجے کر کے کہو۔ آگے ہے این فقرہ چے معنی دارد، این فقرہ چے معنی دارد، این کے معنی یہ، فقرہ کے معنی فقرہ جملہ، چے معنی کیا، معنی دارد معنی رکھتا ہے۔ این فقرہ چے معنی دارد، یہ فقرہ کیا معنی رکھتا ہے؟ کہہ رہے ہیں بندہ طفلم، بندہ طفلم، بندہ
ابھی بچہ ہے، بندہ ابھی بچہ ہے۔ چگونا توانم گفت، چگونا مانے کیسے، اور توانم مانے میں طاقت رکھتا ہوں، اور گفت مانے کہا۔ جملہ بندہ طفلم چگونا توانم گفت، یہاں تک کا پورا جملہ ہے۔ یہ ترجمہ یہ ہوگا کہ بندہ بچہ ہے، کیسے کہنے کی طاقت میں رکھتا ہوں۔ آگے ہے ہنوز حرف شناس ہستم، یعنی اسی بات کو بندہ طفلم چگونا توانم گفت کو دوسری طرح سے اس طرح کہا گیا ہے۔ ہنوز حرف شناس ہستم، ابھی میں حرف پہچاننے والا ہوں، ابھی میں حرف پہچاننے والا ہوں، یعنی صرف حرف پہچانتا ہوں بس۔ ہنوز حرف شناس ہستم، ابھی میں حرف پہچاننے والا ہوں۔ قدر خواندہم، قدر کے معنی تھوڑا، خواندہم کے معنی میں نے پڑھا ہے۔ قدر خواندہم کا ترجمہ ہے کہ میں نے تھوڑا پڑھا ہے، میں نے تھوڑا پڑھا ہے۔ آگے ہے رفیقت نیم صفحہ بخواند مگر شرم نداری۔ رفیقت کے معنی تمہارا دوست، رفیق معنی دوست اور تا معنی تیرا، تیری، تیرے، تو رفیقت کے معنی تیرا دوست یا تمہارا دوست، نیم کے معنی آدھا، صفحہ معنی صفحہ، بخواند کے معنی پڑھتا ہے، بخواند پڑھتا ہے۔ رفیقت نیم صفحہ بخواند، تیرا دوست آدھا صفحہ پڑھتا ہے، مگر شرم نداری، مگر مانے مگر، شرم مانے کوئی شرم، نداری تم نہیں رکھتے ہو، مگر تم کوئی شرم نہیں رکھتے ہو۔ تمہارا دوست آدھا صفحہ پڑھ رہا ہے، آدھا صفحہ پڑھتا ہے، مگر تم کوئی شرم نہیں رکھتے ہو۔ آگے ہے سر جناب سلامت باشد، سر جناب جناب کا سر، سلامت کے معنی سلامت، باشد معنی ہوگا، یہاں معنی ہے رہے، جناب کا سر سلامت رہے۔ یہ ایک تعبیر ہے، اس کا مطلب ہے کہ جناب آپ سلامت رہیں۔ آگے کا جملہ ہے یک ماہ پس عرض می کنم، یک ماہ مانے ایک مہینہ، پس مانے بعد، عرض مانے عرض، می کنم کے مانے میں کرتا ہوں، ایک مہینہ بعد میں عرض کرتا ہوں، یعنی ایک مہینہ بعد میں بتاؤں گا۔ احمد تو می توانی کی این را بخانی، احمد کے معنی احمد، تو معنی تو، می توانی معنی تو طاقت رکھتا ہے، کی معنی کی، ای معنی یہ، را معنی کو، بخانی پڑھنا، بخانی کی تو پڑھے، احمد تو می توانی کی این را بخانی، اس کا ترجمہ ہے کہ احمد کیا تم طاقت رکھتے ہو کہ یہ پڑھو، یا ترجمہ اس طرح سے بھی کر سکتے ہیں کہ احمد کیا تم اس کو پڑھنے کی طاقت رکھتے ہو۔ آگے ہے بلے چرا نمی توانم، بلے کے معنی ہاں، چرا معنی کیوں، نمی توانم میں طاقت نہیں رکھتا ہوں۔ بلے چرا نمی توانم کا ترجمہ ہے ہاں میں کیوں نہیں طاقت رکھتا ہوں۔ آگے ہے این لفظ ظلم است، این لفظ ظلم است، یہ لفظ ظلم ہے۔ آفرین آفرین، آفرین آفرین کے معنی شاباش شاباش۔ کرسی بگیر و بنشین، کرسی لو، کرسی کے معنی کرسی، بگیر کے معنی لو، واو معنی اور، بانشین اور بیٹھو، کرسی بگیر و بانشین، کرسی لو اور بیٹھو۔ دیکھیے یہ اس سبق کا آخری پیراگراف ہے، سبق کا یہ پیراگراف نمبر 12 آخری پیراگراف ہے۔ یہ اس پیراگراف کا پہلا جو جملہ ہے وہ ہے احمد سعادت مند پسریست، احمد سعادت مند پسریست، یہ اصل میں پسریست جو لکھا ہوا ہے یہ ہے پسرے است، پسرے است۔ تو احمد کے معنی احمد، سعادت مند کے معنی نیک بخت،
سعادت مند، نیک بخت. پیسرے مانے ایک لڑکا، است مانے ہے. پورا جملہ احمد سعادت مند پیسریست. اس کا ترجمہ ہے کہ احمد ایک سعادت مند لڑکا ہے. آگے کا جملہ ہے سبق ہر روزہ اش یاد می کند. سبق کے معنی سبق، ہر روزہ معنی ہر روز، اور اش معنی اپنا. ہر روزہ است، اپنے ہر روز کا. یاد معنی یاد، می کنت کے معنی کرتا ہے. سبق ہر روزہ اش یاد می کنت کا ترجمہ ہے کہ وہ اپنے ہر دن کا سبق یاد کرتا ہے. وہ اپنے ہر دن کا سبق یاد کرتا ہے. آگے ہے اکنو سوادس روشن شدہ. دیکھیں یہاں پر ایک نقطہ جو ہے یہ بھورا ہوا ہے، نہیں لکھا گیا ہے. اکنو سوادس روشن شدہ. اکنو کے معنی ہوتا ہے اب، اور سواد کے معنی استعداد، لیاقت، قابلیت. سوادس کے معنی اس کی قابلیت، اس کی استعداد. روشن شدہ، روشن ہو گئی. روشن معنی روشن، شدہ معنی ہوئی، ہو گئی. اکنو سوادس روشن شدہ. اس کا معنی ہے، اس پورے جملے کا ترجمہ ہے کہ اب اس کی استعداد، اب اس کی لیاقت روشن ہو گئی. آگے ہے خیل محنت کش است. خیلے کے معنی بہت، اور یہ محنت کش دونوں ایک ساتھ میں ہے. یہ اس میں فاعل قیاسی ہے. محنت کش کے معنی محنت کرنے والا، اور است کے معنی ہے. خیل محنت کش است. اس کا ترجمہ ہے بہت محنت کرنے والا ہے، بہت محنتی ہے. آگے ہے باندک مدت استعداد بہم رسانیدہ. باندک مدت مانے با کے معنی یہاں ہے میں، اندک مانے تھوڑا، اور مدت مانے مدت، وقت. استعداد مانے لیاقت، بہم رسانیدہ مانے پہنچایا ہے. باندک مدت استعداد بہم رسانیدہ کے معنی تھوڑی سی مدت میں اس نے لیاقت بہم پہنچائی ہے. آگے ہے بفارسی حرف زدن می توانی. سوال پوچھ رہے ہیں جناب علی استاد جو ہے یہ طالب علم سے پوچھ رہے ہیں کہ بفارسی، با کے معنی میں، فارسی معنی فارسی، بفارسی معنی فارسی میں، حرف زدن معنی بات کرنا. حرف زدن کے معنی بات کرنا. می توانی تم طاقت رکھتے ہو، تم طاقت رکھتے ہو یا تم کر سکتے ہو. جملہ بفارسی حرف زدن می توانی. اس کا ترجمہ ہے کیا تم فارسی زبان میں بات کر سکتے ہو، یا اس کا ترجمہ یہ ہوگا کہ کیا تم فارسی زبان میں بات کرنے کی طاقت رکھتے ہو. جواب کیا ہے؟ قبلہ خیر. قبلہ کے معنی جناب، اور خیر معنی نہیں. جناب نہیں، جناب نہیں. آگے ہے چرا بفارسی حرف نمی زنی. چرا کے معنی کیوں، با معنی میں، فارسی معنی فارسی، حرف نمی زنی کے معنی تم بات نہیں کرتے ہو. جملہ سوالیہ ہے، پڑھا جائے گا اس طرح سے چرا بفارسی حرف نمی زنی. ترجمہ ہے اس کا تم فارسی میں بات کیوں نہیں کرتے ہو، تم فارسی میں بات کیوں نہیں کرتے ہو. آگے ہے ربطے با زبان فارسی ندارم. ربطے با زبان فارسی ندارم.
रबते माने कोई रब्त, कोई ताल्लुक, कोई लगाव। बा ज़बान फ़ारसी, फ़ारसी ज़बान में। बा माने यहाँ में, ज़बान फ़ारसी, फ़ारसी ज़बान में। ये मुज़ाफ़ और मुज़ाफ़ इलैह की तरकीब है ज़बान फ़ारसी, यानी फ़ारसी की ज़बान। और बा माने में, फ़ारसी ज़बान में नदारम, नदारम के माने मैं नहीं रखता हूँ। रबते बा ज़बान फ़ारसी नदारम, मैं फ़ारसी ज़बान में कोई रब्त, कोई लगाव नहीं रखता हूँ। आगे है, ज़बान फ़ारसी खैले दुश्वार अस्त। ज़बान माने ज़बान, फ़ारसी माने फ़ारसी, ज़बान फ़ारसी माने फ़ारसी की ज़बान या फ़ारसी ज़बान। खैले के माने बहुत, दुश्वार माने मुश्किल, अस्त माने है। फ़ारसी ज़बान बहुत मुश्किल है। ज़बान फ़ारसी खैले दुश्वार अस्त का तर्जमा है कि फ़ारसी ज़बान बहुत मुश्किल है। आगे है, लाकिन अजब ज़बान शीरी अस्त। लाकिन के माने लेकिन, अजब के माने अजीब। ज़बान शीरी, ज़बान माने ज़बान, शीरी के माने मीठी। ये यहाँ पे मौसूफ सिफत है ज़बान शीरी, ज़बान ये मौसूफ और शीरी सिफत। अस्त माने है, लाकिन अजब ज़बान शीरी अस्त, इसका तर्जमा है लेकिन अजीब मीठी ज़बान है। आगे है, शर्म मकुन। शर्म माने शर्म, मकुन के माने तू ना कर। शर्म मकुन, तू शर्म ना कर। हरचे बातवानी, हरचे बातवानी, बफ़ारसी हर्फ बज़न। हरचे माने जो कुछ, बातवानी माने तू ताकत रखे, बफ़ारसी फ़ारसी में हर्फ बज़न बात कर। जो कुछ तू ताकत रखे, फ़ारसी में बात कर। ये इसका तर्जमा है। हमी तौर मश्क मी सवाद। हमी माने इसी, यही यहाँ इसी के माने में है। तौर माने तौर, मश्क माने मश्क, मी सवद के माने होता है, होती है। हमी तौर मश्क मी सवद, इसका तर्जमा है इसी तरह से मश्क होती है। आगे है, बया, आओ। बया के माने आओ। बा फ़ारसी माने फ़ारसी में, हर्फ ज़नेम, हम लोग बात करें। आओ हम लोग फ़ारसी में बात करें। व यकदस्त, यकदस्त माने बिल्कुल, यहाँ वाव के माने और है, और यकदस्त के माने बिल्कुल। तरके हिंदी गोएम, हिंदी को छोड़ दें। तरके हिंदी गोएम, हिंदी को छोड़ दें। बया बफ़ारसी हर्फ ज़नेम, आओ हम सब फ़ारसी में बात करें। व यकदस्त तरके हिंदी गोएम, और फ़ारसी को बिल्कुल छोड़ दें। अजीज़ तलबा और तालिबात, मदरसा और मकतब की गुफ्तगू का जो सबक आपकी किताब में दिया गया है, अल्हम्दुलिल्लाह आपने उसका मुकम्मल तर्जमा जान लिया है और उसे अच्छी तरह से पढ़ लिया है। आगे का जो सबक है इंशाअल्लाह उसे हम कल पढ़ेंगे, क्योंकि आज के सबक के लिए जो वक्त दिया गया था वो ख़त्म हो गया है। लिहाजा अब आप लोग मुझे इजाज़त दें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या आपको पता है iPlus TV के जो मुख्तलिफ प्रोग्राम्स आप तक पहुंचते हैं, दीनी प्रोग्राम्स, इस्लामिक प्रोग्राम्स, रिसर्च प्रोग्राम्स, इल्मी प्रोग्राम्स, ये सारे प्रोग्राम्स को आप तक पहुंचाने में कई अखराजात होते हैं। उलमा जो अपना वक्त देते हैं, और बहुत सारे ऐसे कॉस्ट जो बिहाइंड द सीन डिपार्टमेंट्स होते हैं जो उलमा के इल्म को आप तक पहुंचाने में जरिया बनते हैं, जैसे टेक्निकल स्टाफ, एडिटर्स, एनिमेटर्स, सोशल मीडिया स्टाफ, सपोर्ट स्टाफ। टेक्नोलॉजी का भी कॉस्ट होता है, प्रेमाइसिस कॉस्ट, ट्रैवलिंग कॉस्ट, इक्विपमेंट। एक प्रोफेशनल स्टूडियो को मैनेज करने में, एक टीम को मैनेज करने में बहुत सारे कॉस्ट होते हैं। मैं आपको भी उभारता हूं कि आप भी इस काम में जरूर सपोर्ट करें, iPlus TV में अपना ताउन जरूर पेश करें। जज़ाकल्लाहु खैर, वस्सलाम अलैकुम। ऐसे ही और वीडियोस बनाने में हमारी मदद करें।